أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى محمد. مولانا الكرام، درس نهج البلاغه کے سلسلے میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں، اور آج ہم امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام کے ایک نورانی کلمے کی وضاحت بیان کریں گے. یہ وہ کلمہ ہے کہ جو کلمہ امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنے فرزند محمد ابن الحنفیہ سے بیان فرمایا. مولا کائنات نے ارشاد فرمایا، یا بنیا انی اخاف علیک الفقر، اے میرے بیٹے، میں تمہارے بارے میں فقر اور تنگ دوستی سے ڈرتا ہوں. فاستعذ باللہ منہ، اللہ تعالیٰ سے اس فقر اور تنگ دوستی سے پناہ طلب کر. اور پھر مولا نے فرمایا، فان الفقر منقذت للدین، کہ فقر اور تنگ دوستی دین کی کمزوری ہے. اور پھر فرمایا کہ مدحشت للعقل، اور عقل کی پریشانی ہے. اور پھر مولا نے فرمایا، داعیت للمقت، اور لوگوں کی نفرت کا باعث بنتا ہے. تو مولا کائنات نے اپنے اس مختصر کلمے میں جو کلمہ مولا نے اپنے بیٹے سے بیان فرمایا، مولا نے بیان فرمایا کہ یہ جو فقر اور تنگ دستی ہے نا، اس سے بچا کرو، اس سے دور رہو. اللہ تعالیٰ سے دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ تجھے فقیر نہ کرے، تنگ دست نہ کرے. کیوں رہے؟ اس لیے کہ مولا علی علیہ السلام نے فرمایا کہ اس سے تین خرابیاں پیدا ہوتی ہیں. پہلی خرابی، مولا نے فرمایا کہ دین کی کمزوری ہے، یعنی انسان اگر فقیر ہوتا ہے تو دین کی طرف راغب نہیں رہتا، دینی کاموں کی طرف راغب نہیں رہتا، عبادات کی طرف راغب نہیں رہتا، عبادات سے دور رہتا ہے. اور فرمایا مدحشت للعقل، اور عقل کی پریشانی ہے، یعنی فقیر جو انسان ہوتا ہے، ہمیشہ ہم نے دیکھا ہے جو تنگ دست ہوتے ہیں، جو پریشان حال ہوتے ہیں، تو وہ پریشان ہوتے ہیں، یعنی عقل ان کی کام نہیں کرتی، اور وہ کچھ اچھی چیز نہیں سوچ سکتے، ترقی کے بارے میں نہیں سوچ سکتے، دنیا کے بارے میں نہیں سوچ سکتے، اور دین کی طرف راغب نہیں ہوتے. اس لیے مولا نے فرمایا کہ اے میرے بیٹے، اس فقر سے خود کو دور رکھو، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ تجھے فقر سے دور رکھے. اور پھر مولا نے، اور تیسری جو خرابی مولا کائنات نے فقر کی بیان کی ہے، مولا نے فرمایا داعیت للمقت، کہ یہ لوگوں کی نفرت کا باعث ہوتا ہے، یعنی لوگ، انسان جو فقیر ہوتا ہے، تنگ دست ہوتا ہے، اس سے نفرت کرتے ہیں. اس لیے انسان کو چاہیے کہ انسان ہمیشہ کوشش کرے کہ اپنی حالت کو بہتر بنائے، اپنی مالی حالت کو بہتر بنائے، کہ اس سے انسان کا دین بھی محفوظ رہتا ہے، کہ ان سے انسان کی عقل بھی محفوظ رہتی ہے، کہ اس سے انسان کی عزت بھی ہوتی ہے، وقار بھی ہوتا ہے، اور ان کے بچے اولاد بھی خوشحال رہتی ہے. اور نیچے جو وہ سبسکرائب کا بٹن ہے نا، اس کو ہٹ کرو، جلدی سے کرو سبسکرائب.